कि फातिमा जाओ अबू सुफियान के घर जाना और उनसे कहना कि तुम्हें अबू जहल ने मारा है। अबू सुफियान से कहना कि वो अबू जहल से कहे कि वो फातिमा से माफ़ी मांगे, वरना आज मैं अल्लाह की बारगाह में अपने हाथों को उठा लूँगा। हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक बार फिर से मेरे चैनल पर आपका खुशामदीद। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे हज़रत बीबी फातिमा और अबू जहल के बारे में। अबू जहल ने बीबी फातिमा को थप्पड़ क्यों मारा? दोस्तों, थप्पड़ मारने के बाद जो हुआ उसको जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। दोस्तों, ये सब जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। एक बार अबू जहल ने हज़रत फ़ातिमा के तमाचा मारा, यानी अबू जहल ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को एक ज़ोरदार थप्पड़ मारा और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत रोई और रोते हुए अपने वालिद के पास पहुंची। तो प्यारे दोस्तों, ये वाक़या आप सुनकर हैरान हो जाएंगे, तो इंशाअल्लाह आपको ये वाक़या पूरा ज़रूर देखना चाहिए। दोस्तों, एक बार अबू जहल अपने दोस्तों के साथ रास्ते के किनारे खड़ा हुआ था और बातचीत कर रहा था। जैसे ही उसने देखा कि मोहम्मद की बेटी फातिमा आ रही है, वो इतना बड़ा जालिम था कि उस बदकार ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को चिढ़ाने के लिए आपको आवाज़ दी और आपके वालिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में गलत बातें कहकर हंसने लगा और आपको चिढ़ाने लगा। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र उस वक्त 6 साल की थी और आप छोटी सी थी। अपने वालिद के लिए ऐसे अल्फाज आप बर्दाश्त नहीं कर पाई और आपके कदम रुक गए। आपने बिना कुछ देखे ही अबू जहल से गुस्से में आकर कहा, ओए अबू जहल, शर्म कर, तू झूठा है, अल्लाह ने मेरे बाप को सच्चा बनाया है। अबू जहल, जो कि बहुत हट्टा कट्टा आदमी था और एक छोटी सी बच्ची ने उसको आंखों में आंखें डालकर आज उससे इतना सुना दिया, उसका मजाक उसके दोस्तों में बनने लगा। अबू जहल को अपनी बेइज्जती महसूस हुई तो उस जालिम ने आगे बढ़कर छोटी सी सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के गाल पर एक जोरदार चाटा मारा। हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा छोटी सी थी। उस जालिम के इस कदर मारने से आप रोने लगी और रोती हुई अपने घर पर दौड़ी चली आई। हज़रत फातिमा के घर पहुंचते ही जैसे ही आपकी नज़र अपने वालिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर पड़ी तो आप रोती हुई दौड़ती हुई हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास गई। हज़रत फातिमा को रोता देखकर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बेचैन हो गए और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आंखों में भी आंसू आ गए। आपको सीने से लगाकर आपके आंसुओं को पोंछते हुए आपसे कहने लगे, बेटी क्या बात है, इतना क्यों रो रही हो? ऐ मेरी प्यारी बेटी, पूरी जिंदगी सब्र के साथ गुजार दी, कई कई दिन फांके किए, लेकिन कभी आंख में आंसू नहीं आए। लेकिन बेटी बता तो सही, आज तेरे रोने की वजह क्या है? हज़रत फातिमा ने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सारा वाक़या बताया कि अब्बा जान, मैं रास्ते से गुजर रही थी, रास्ते में अबू जहल आपको गाली दे रहा था, मैंने उसको जवाब दे दिया, फिर अब्बा जान मेरे गाल पर उसने जोरदार थप्पड़ मारा। दोस्तों, आपको एक बात और बता दे कि ये तारीख में पहले कभी नहीं हुआ था जो आज हुआ। यानी कि हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रास्तों में लोगों ने कांटे बिछा दिए थे, लेकिन हमारे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उन लोगों पर कभी गुस्सा नहीं हुए। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ऊपर ऊंट की ओझड़ी डाल दी गई, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कभी गुस्सा नहीं आया। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पत्थर भी मारे गए, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को गुस्सा नहीं आया। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर पानी बंद किया गया, लेकिन आपको उस वक्त भी गुस्सा नहीं आया। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इतना परेशान किया गया कि आपको मक्का छोड़ने पर मजबूर किया गया, लेकिन फिर भी आपको उन लोगों पर गुस्सा नहीं आया। आपने कभी उन लोगों के लिए बुरा भला नहीं कहा, कभी उन लोगों के लिए बद्दुआ नहीं की, ना ही आपने कभी उन लोगों के लिए बद्दुआ की। लेकिन आज अपनी प्यारी बेटी को, अपने दिल के टुकड़े को इस कदर रोता हुआ देखकर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इतना गुस्सा आया, इतना जलाल आया कि आपने अपनी बेटी से कहा कि फातिमा जाओ अबू सुफियान के घर जाना और उनसे कहना कि तुम्हें अबू जहल ने मारा है। अबू सुफियान से कहना
کہ وہ ابو جہل سے کہے کہ وہ فاطمہ سے معافی مانگے، ورنہ آج میں اللہ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا لوں گا، اور قسم خدا کی کہ اگر میں نے اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیا تو ابو جہل کی نسل برباد ہو جائے گی، اس کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ جاؤ بیٹی، ابو سفیان سے اتنا کہہ دینا۔ سیدہ فاطمہ زہرا روتی ہوئی ابو سفیان کے گھر پہنچی۔ دوستو، آپ کو بتا دے کہ ابھی ابو سفیان ایمان نہیں لائے تھے اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بہت بڑے دشمن تھے، اور ہمیشہ آپ کو نقصان پہنچانے کے لیے سازشیں رچتے تھے۔ آپ کا نام 10 بڑے دشمنوں میں آتا تھا۔ جیسے ہی چھوٹی سی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ابو سفیان کے گھر روتی ہوئی پہنچتی ہے، ابو سفیان نے جیسے ہی آپ کو روتا ہوا دیکھا تو آپ نے ابھی کچھ پوچھا نہیں تھا، اور نہ ہی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کو کچھ بتایا تھا کہ اس سے پہلے ہی ننھی سی بچی کو اس قدر روتا ہوا دیکھ کر ابو سفیان کو بہت بے چینی ہوئی، اور آپ نے ننھی سی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو گودی اٹھا لیا، اور بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ماتھے کو چومتے ہوئے پوچھنے لگے کہ بیٹی کیا ہوا ہے، کیوں اس قدر رو رہی ہو؟ 6 سال کی سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے روتے روتے ساری بات بتائی کہ ابو جہل نے ان کے گال پر چاٹا مارا ہے۔ بی بی زہرا کی بات سنتے ہی ابو سفیان کو اس قدر غصہ آیا کہ بی بی فاطمہ کو اپنی گودی میں لیے ہوئے ہی ابو جہل کے گھر کی طرف چل دیے، اور جیسے ہی اس کے گھر پر پہنچے تو بہت تیزی سے غصے کے ساتھ دروازہ کھٹکھٹایا۔ اندر سے ابو جہل نے جیسے ہی دروازہ کھولا تو دیکھا کہ ابو سفیان کی آنکھیں غصے سے لال ہے، اور ان کی گودی میں نبی کی بیٹی فاطمہ رو رہی ہے۔ ابو جہل کے ہوش اڑ گئے، اور وہ اس سے پہلے کچھ بول پاتا کہ ابو سفیان نے ابو جہل سے کہا کہ ابو جہل، تجھے شرم نہیں آئی اس ننھی سی بچی پر ہاتھ اٹھاتے ہوئے؟ ذرا دیکھ تو صحیح کس قدر رو رہی ہے، ارے ذرا اپنے آپ کو دیکھ اور اس ننھی سی بچی کی طرف دیکھ۔ ابو سفیان بہت غصے میں تھے، اور ان کا یہ غصہ دیکھ کر ابو جہل بری طرح کانپ رہا تھا اور گردن نیچے جھکائے کھڑا تھا۔ ابو سفیان ابو جہل سے کہہ رہے ہیں، مانا کہ ہماری دشمنی محمد سے ہے، لیکن تجھے شرم نہیں آئی اس چھوٹی سی بچی پر تماچا مارتے ہوئے؟ کیا تجھے نہیں پتا کہ دشمن کی بیٹی کو بھی ہم اپنی بیٹی کی نظر سے دیکھتے ہیں؟ ابو سفیان بہت غصے کے ساتھ کہتے ہیں، چل معافی مانگ اس سے، اور حضرت فاطمہ ان کی گودی میں ہوتی ہے، ان سے کہتے ہیں کہ بیٹی، اس نے تیرے گال پر تماچا مارا تھا نا، تو بھی اس کے گال پر تماچے مار کر اپنا بدلہ لے لے۔ بی بی فاطمہ کہتی ہے، نہیں نہیں، ہمارے والد نے ہمیں بدلہ لینا نہیں سکھایا ہے بلکہ معاف کرنا سکھایا ہے۔ یہ سن کر ابو سفیان کو اور تیز غصہ آ جاتا ہے، اور ابو جہل کو بکتے ہوئے کہتے ہیں، دیکھ ذرا دیکھ اس بچی کی طرف، سیکھ کچھ اس سے، یہ چاہتی تو دل بھر کر تجھے مار سکتی تھی، کیونکہ اسے پتا ہے کہ ابھی تو کچھ نہیں کر سکے گا، لیکن پھر بھی ذرا اس کی تربیت کو دیکھ، اے ظالم، تیرا چاٹا، تیرا تماچا کھانے کے بعد بھی یہ تجھے معاف کر رہی ہے۔ اور پھر ابو سفیان غصے میں ہی حضرت فاطمہ کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر 2-4 چاٹے ابو جہل کے منہ پر لگوا دیتے ہیں، کیونکہ بی بی فاطمہ بچی ہی تو تھی۔ ابو سفیان کے ایسا کرنے سے ان کو ہنسی آ جاتی ہے، اور ان کا رونا ہنسنے میں بدل جاتا ہے، جسے دیکھ کر ابو سفیان بھی ہنسنے لگتے ہیں، اور پھر حضرت فاطمہ کو ان کے گھر کی طرف چھوڑ دیتے ہیں۔ حضرت فاطمہ ہنستی ہوئی جیسے ہی اپنے گھر کے اندر آتی ہے، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جیسے ہی حضرت فاطمہ کو ہنستے ہوئے دیکھا تو آپ کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو جاری ہو گئے، اور آپ نے اپنی بیٹی کو گود میں لیتے ہوئے پوچھا کہ کیا ہوا بیٹی، بتا تو صحیح کہ تیرے چہرے پر اتنی مسکان کیسے ہے؟ حضرت فاطمہ بتاتی ہے کہ ابو سفیان نے ابو جہل کو مارا اور اس پر بہت غصہ کیا، اور پورا واقعہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو سناتی ہے، تو حضور کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے جانی دشمن ابو سفیان کے لیے اللہ کی بارگاہ میں اپنی جھولی کو اٹھا کر دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ، جس نے میرے جگر کے ٹکڑے کو، جس نے میری روتی ہوئی لاڈلی کو ہنسایا ہے، اس کے چہرے پر مسکان واپس لائی ہے، یا اللہ، ابو سفیان کو اس وقت تک موت نہ دینا جب تک اس کو ایمان کی دولت نہ مل جائے، جب تک وہ ایمان نہ لے آئے اس کو موت نہ دینا۔ پیارے دوستو، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے 10 بڑے جانی دشمنوں میں حضرت سفیان کا نام بھی آتا ہے۔
لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعا سے اللہ نے ان کو ایمان کی دولت سے نوازا اور وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ تو دوستو اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔